السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات، اللہ رب العالمین وحده لا شريك للائق و سبا ہے، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. ہم جس اہم حدیث کو لے کر گفتگو کر رہے تھے، جس سے ہم یہ ثابت کر رہے تھے کہ محبت کیا چیز ہوتی ہے، محبت دراصل تعلق کی انتہا کا نام ہے، جہاں انسانی زندگی کے رابطے اور ایک دوسرے سے تعلقات اور رشتہ داریوں کی انتہا ہوتی ہے. تو وہ حدیث جس کے بارے میں ہم نے اشارہ کیا اس سے پہلے کے ایپیسوڈ میں، اسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الزکوٰۃ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سبعۃٌ یظلہم اللہ فی ظلی یوم لا ظل الا ظلہ، سات لوگ ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا جب کوئی سایہ نہیں ہوگا. سب سے پہلا شخص کون ہوگا؟ الامام العادل، انصاف کرنے والا امام، چاہے وہ لیڈر ہو، قاضی ہو، جج ہو، جو بھی ہو، جو لوگوں کے درمیان کسی بھی پوسٹ پر ہو، وہ عدل سے کام لے اور اپنی ذمہ داری کو صحیح طریقے سے نبھائے، کسی طرح کی بے انصافی نہ کرنے دے، ورنہ یہ چیز اس کے لیے دنیا میں بھی ذلت کا سامان پیدا کرے گی اور آخرت میں بھی اس کے لیے جو سزا ہے وہ بڑی سنگین اور بڑی خطرناک ہوگی. لیکن اگر کوئی عدل سے کام لیتا ہے تو جہاں دنیا میں اس کا نام روشن ہوگا، آخرت میں اس کے لیے اللہ رب العالمین جب کوئی سایہ نہیں ہوگا اسے اپنے عرش کے سائے تلا جگہ دے گا، کتنا بڑا احساس اور کتنا بڑا مقام ہے. وشاب النشب عبادت اللہ، وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت، اللہ کی بندگی میں گزارا، یہ نہیں کہ جوانی کی دیوانگی کے اندر پڑھنے کے بعد دین اور اس طرح کے اخلاقیات، عقیدہ، سب چیز کو بلا دیا، جیسا کہ آج کل بہت سارے نوجوان ان ساری چیزوں کے شکار ہو رہے ہیں، نہ نماز روزے کی پابندی اور نہ ہی اپنے اخلاق، اپنے کردار، اپنے کیریکٹر کے ذریعے اسلام کی ترویج کرنے کی کوشش کرنا، بلکہ وہ اسلام اور مسلمانوں کی بدنامی کا ایک بڑا ذریعہ بن رہے ہیں. اور اگر کسی ایسے آدمی کے شکار ہو جائے جو کہ خاص طور سے اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوششیں اور سازشیں رچ رہے ہیں، تو پھر یہ لوگ بہت بڑے پیمانے کے پر اس طرح کی بربادی کا خود اپنے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں اور دیگر سارے لوگوں کے لیے بھی مشکلات کھڑی کر دیتے ہیں. تو اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت، اپنی بندگی کے اندر گزارا جائے. ایسے وقتوں میں جہاں اپنے والدین، علماء اور دین کے اہم ذمہ داروں سے رابطے میں رہا جائے، تاکہ ان لوگوں کی طرف سے ملنے والی ہدایات اور ان کی تربیت کے نتیجے میں اپنی جوانی بربادی نہیں بلکہ دینداری کے راستے کے پر لگی ہوئی ہو. ورجل قلبہ معلق فی المساجد، ایسا نوجوان، ایسا شخص جس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا، ایک وقتوں کی نماز ادا کرنے کے بعد دوسرے وقتوں کی نماز کو ادا کرنے کی فکر کرے، مسجد کی دیکھ ریکھ ہے، مسجد کی ذمہ داریاں ہیں، مسجد کی ضروریات کو پورا کرنا، یہ ساری چیزیں اس کے لیے فکر بنی رہتی ہے، اسے دامنگیر رہتی ہے، اسے گھیرے رہتی ہے، اور وہ اس کے لیے ہمہ وقت کوششیں کرتے رہتا ہے.
اور اس کے بعد چوتھا وہ شخص ہوگا, دو لوگ, رجلان تحابا فی اللہ اجتمع علی وتفرق علی, دو نوجوان, دو آدمی جو اللہ کی محبت میں ایک دوسرے سے تعلق قائم کرتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ جمع ہوتے ہیں, اکٹھے ہوتے ہیں اور اسی بنیاد کے پر ایک دوسرے سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں. یعنی ان لوگوں کی محبت اور ان لوگوں کا ایک ساتھ جمع ہونا دراصل اللہ کی محبت اور دین کی بنیاد پر ہے, اور یہ چیز نہیں پائی جاتی تو ایک دوسرے سے علیحدگی اختیار کر لیتے ہیں. تو یہ محبت ہے جو دو لوگوں کو جوڑ کر رکھتی ہے دین کے نام کے پر, اللہ رب العالمین کے نام پر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر. ورنہ دنیا کی خاطر ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ بہت جمع ہوتے ہیں, لیکن یہ وقتی ہوتی ہے. جب تک یہ چیز پائی جاتی ہے, ایک دوسرے سے ملتے ہیں, اس کے بعد ساری چیزیں ختم ہوتی ہے. لیکن اللہ اور اس کے رسول دین کی محبت ان ساری محبتوں سے جدا ہے. ایک دوسرے سے محبت دراصل اسی بنیاد کے پر کی جانی چاہیے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ قیامت کے دن جہاں سارے تعلقات ختم ہو جائیں گے, کوئی ایک دوسرے کا پرسان حال نہیں ہوگا, نہ باپ بیٹے کا, نہ بیٹا باپ کا, نہ ماں اپنے بیٹے کی, نہ دوست و دوست کا ہوگا. ایسے موقع پر ایک تعلق اپنی جگہ کے پر قائم ہوگا, اور وہ تعلق کون سا ہوگا؟ سورہ زخرف میں اللہ بیان کرتا ہے, الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, کہ اس وقت سارے ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے, کوئی ایک دوسرے کا منہ دیکھنا, ایک دوسرے سے ملنا گوارا نہیں کرے گا. لیکن کون لوگ ہوں گے؟ جن کے تعلق اور جن کے رابطے ایک دوسرے سے بنے ہوئے ہوں گے, یہ متقی ہوں گے, یہ اہل ایمان ہے. ان لوگوں کے تعلق جیسے دنیا میں قائم تھے, اللہ اسے آخرت میں بھی قائم رکھے گا. جب سارے رشتے ناطے ٹوٹ چکے ہوں گے, صرف تقوی, دینداری اور للہیت کی بنیاد کے پر, ایمان کی بنیاد کے پر یہ رابطہ اپنی جگہ کے پر برقرار ہوگا. تو یہ اس بنیاد پر ایک دوسرے سے ملا کرتے تھے. پانچواں شخص وہ ہوگا کہ جسے کسی خوبصورت اچھے خاندان کی مالدار حسین عورت نے دعوت زنا دی, لیکن وہ اس دعوت کو اس بنیاد پر ٹھکرا دیتا ہے کہ انی اخاف اللہ, میرے دل میں اللہ کا خوف ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا خوف اگر ہوگا تو گناہ اگر اسے اپنی طرف دعوت بھی دیں گے تو اس کی طرف جائے گا نہیں بلکہ ٹھکرا دے گا, لیکن اگر اس خوف کے اندر کمی پائی جائے گی تو معمولی معمولی گناہ کرتے ہوئے بھی اسے جھجک محسوس نہیں ہوگی. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ کچھ لوگ گناہ کرتے ہوئے جری ہو رہے ہیں, ڈر نہیں رہے ہیں, تو کہا کہ جس گناہ کو تم لوگ معمولی سمجھ کے کر لیتے ہو, ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسے بڑا تصور کرتے تھے. یعنی خوف جتنا زیادہ ہوگا تو چھوٹے چھوٹے گناہ بھی اتنے بڑے نظر آئیں گے, اور خوف جتنا کم ہوگا تو اسی کے بقدر بڑے بڑے گناہ بھی چھوٹے نظر آنے لگ جائیں گے. یہ خوف کی بات ہوتی ہے. اللہ کا ڈر جتنا زیادہ ہوگا اسی کے بقدر گناہوں سے بچنا پایا جاتا ہے. چھٹا شخص کون ہوگا؟ تصدق بصدقہ فاخفاها حتى لا تعلم شمال ما تنفق يمينه, کہ اس نے اتنے خفیہ انداز میں صدقہ کیا کہ اس کے بائیں ہاتھ کو اس بات کی خبر نہیں ہوئی کہ داہنے ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے. اور ساتواں شخص وہ ہوگا جسے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا. رجل ذکر اللہ خالیہ ففاضت عینہ, جو تنہائی میں جہاں اللہ کے سوا کوئی دیکھنے والا نہیں, ایسے وقتوں میں اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں اللہ کے خوف, اللہ کے ڈر کی بنیاد پر. عذاب جہنم کو یاد کر کے تب ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا. بہت بڑی بات ہے کہ تنہائی میں عبادت کی جائے جہاں دیکھنے والا سوائے اللہ کے کوئی نہ ہو, تنہائی میں رویا جائے جہاں اللہ کے سوا ہمارے آنسوؤں کو دیکھنے والا کوئی نہ ہو, تو پھر وہی ہمارے آنسوؤں کی قدر کرے گا اور اتنی بہترین جگہ کے پر ہماری حفاظت کرے گا اور اتنا بہترین سایہ دے گا کہ اس وقت تو کوئی سایہ نہیں ہوگا. تو یہ حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی, یہ بتانے کے لیے کہ محبت کیا چیز ہوتی ہے جو انسانوں کو ایک دوسرے سے رابطے میں رکھتی ہے. ایک ماں کو اپنے بچے سے, بچے کو اپنی ماں سے, اور باپ کو اپنے بیٹے سے, بیوی کو اپنے شوہر سے, شوہر کو اپنی بیوی سے, یہ محبت ہے, یہ ممتا ہے جو ایک دوسرے کو جوڑے رکھتی ہے اور ایک دوسرے کے تعلق کو برقرار رکھتی ہے. تو یہ جتنی شدید ہوگی اتنی بہترین طریقے سے انداز اتباع پایا جائے گا, اور جتنی کم ہوگی اطاعت و فرما برداری میں اسی کے بقدر کمی پائی جائے گی. اس لیے بار بار قرآن مجید اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں
اس شدید محبت کا مطالبہ کرتی ہے جو ہر موقع کے پر اللہ اور اس کے رسول کے لیے نچھاور ہونے کو تیار رہیں۔ یہ محبت کیسے پیدا ہوتی ہے، یہ بات بھی ہمیں سمجھ لینا بہت ضروری ہے۔ قبل اس کے کہ ہم اتباع، اطاعت و فرمانبرداری کے پر باتیں کریں، یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ محبت پیدا کیسے ہوگی۔ یہ اس وقت پیدا ہوگی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ کی سیرت، آپ کے کمال، آپ کے جمال، آپ کی قرابتداری، آپ کے احسان کا تذکرہ ہو اور ان ساری چیزوں کو یاد کیا جائے۔ اس کے بغیر یہ محبت پیدا نہیں ہو سکتی۔ یہ محبت کے اسباب ہوتے ہیں۔ ہم کچھ اختصار کے ساتھ ان چیزوں کا تذکرہ کرنا چاہتے ہیں تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اضافہ ہو، ہمیں یہ یاد آئے کہ آپ نے کتنا احسان امت پر کیا ہے، یہ سمجھا جائے کہ آپ کتنے کامل ترین انسان تھے، اللہ نے آپ کو جسم کے اعتبار سے کتنا خوبصورت بنایا تھا اور آپ نے امت کے ساتھ کیسی قرابت داری، قربت اور رشتہ داری کو نبھایا ہے، وہ رشتہ داری جو دنیا اور آخرت ہر جگہ کے پر قائم رہنے والی ہے۔ اسباب محبت جن کی بنیاد کے پر محبت کسی سے کی جاتی ہے بہت سارے ہو سکتے ہیں، لیکن چار اسباب بنیادی طور کے پر پائے جاتے ہیں۔ پہلا سبب، کسی سے محبت اگر کی جا رہی ہے تو جمال، خوبصورتی، خوبصورتی کو دیکھنے کے بعد دل میں محبت پیدا ہوتی ہے۔ دوسرا ہے کمال، گڈس، خوبیاں، اچھائیاں، ان چیزوں کو دیکھنے کے بعد کسی سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ تیسرا ہے احسان، اگر کوئی شخص ہمارے ساتھ کوئی احسان کر دیتا ہے تو ہم اپنے دل سے اسے چاہنے لگتے ہیں اور اس کی قدر کرتے ہیں۔ اور چوتھا ہے قرابت، رشتہ داری، ایک باپ اپنے بیٹے سے، بیٹا باپ سے، ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ دار سے، بھائی بھائی سے کیوں محبت کرتا ہے؟ اس لیے کہ ان کے درمیان رشتہ داری پائی جاتی ہے، رشتہ داری کا بندھن انہیں ایک دوسرے سے جوڑے رکھتا ہے، یہ محبت کی ایک بنیادی وجہ ہے۔ چلیے ہم بات کرتے ہیں جمال کے بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمال، خوبصورتی کے بارے میں کیسے تھے۔ اصحاب اکرام کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کے پر نگاہ اگر ٹک جائے تو جی بھر کر انسان جب تک نہ دیکھے نظریں ہٹانے ہی کرتی تھی۔ شاعر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھنے کے بعد جو شعر کہا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن، آپ کی خوبصورتی کے بارے میں سب سے بہترین مصرع ہیں۔ وہ کہتا ہے وہ احسن منک لم ترقط عینی وہ اجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء، کہ تجھ جیسا حسین نگاہوں نے کسی کو دیکھا نہیں اور تجھ جیسا خوبصورت بچہ ماں نے جنا نہیں۔ آپ ہر قسم کے عیب سے اس طرح پاک و صاف پیدا کیے گئے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ آپ اللہ کے سامنے کھڑے تھے اور مطالبہ کرتے جا رہے تھے، اللہ مجھ کو ایسا بنا، مجھ کو ایسا بنا۔ جیسا جیسا مطالبہ کیا اس مطالبے پر اللہ نے آپ کو بنایا، کانک قد خلقت کما تشاء، ایسا لگتا ہے کہ آپ نے جیسا چاہا اس طریقے سے آپ کو پیدا کیا گیا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی ہے۔ شاعر ایک بہت پیارا جملہ کہتا ہے، بہت پیارا شعر کہتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، مضت الدہور فما اتینا بمثلہ ولقد اتا فعجزنا عن نظرائہ، کہ زمانے بیت گئے لیکن اس جیسا بچہ کسی ماں نے نہیں جنا، آج جس وقت وہ بچہ اس دنیا کے اندر آیا تو اس جیسا پیدا کرنے سے عورتیں عاجز آ گئیں۔ تو یا صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کی مثال، سیرت پڑھیے، آپ کے چلنے کا انداز بتایا جاتا ہے، آپ کے ہنسنے کا انداز، آپ کی خوبصورتی۔ اس کے بعد دوسری اہم چیز ہوتی ہے کمال۔ کمال کے بارے میں اگر بات کی جائے تو نبی کی پوری زندگی دراصل کمال اور گٹس سے بھری ہوئی ہے، زندگی کا کوئی شعبہ اس سے خالی نہیں ہے۔ ایک ایک لمحہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر دیکھا جائے، حسن تدبیر، بہترین پلاننگ، بہترین انسان کی طرح زندگی گزارنا، چاہے آپ گھر میں ہوں یا بحیثیت قائد آپ کسی جگہ قیادت کر رہے ہوں یا کسی جگہ آپ سپہ سالار بنے ہوئے ہو، کمانڈر ان چیف بنے ہوئے ہو، زندگی کے کسی میدان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آپ کو کوئی کمی اور کوئی کاٹ کسر نظر ہی نہیں آئے گی، اتنا زیادہ اللہ رب العالمین نے آپ کو با کمال بنایا تھا۔ اگر آپ کے کمال کو بیان کیا جائے، ایک روایت کافی ہے جسے مسند احمد کے اندر روایت کیا گیا ہے، جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سوال کیا گیا آپ کے اخلاق کے بارے میں، بات اخلاق کی تھی، اب نبی کے اخلاق کو کیسے ایک جملے میں سپیٹا جا سکتا ہے؟ آسانی کے ساتھ
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے اور آپ کے کردار کی باتوں کو ایک جملے میں سمیٹ دیا، کہا کان خلق القرآن، کہ اگر نبی کے اخلاق و کردار کو دیکھنا چاہتے ہو قرآن پڑھو، پورا قرآن نبی کا کردار ہے، قرآن جس بات کا حکم دیتا ہے نبی وہ کام کرتا ہے، جس بات سے منع کر دے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے رک جاتے ہیں، بس قرآن کی جتنی تعلیمات ہے اگر اسے عملی شکل میں پریکٹیکلی طور پر دیکھنا ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے۔ آپ کی زندگی کے چند اہم گوشے جس سے آپ کی خوبیاں آپ کے کمالات معلوم ہوتے ہیں اس کا تذکرہ کر دیا جائے، تاکہ ان کمالات کو سننے کے بعد ہمارے دل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور بڑھ جائے، اس میں اضافہ ہو جائے، اور یہی محبت انشاءاللہ نبی کے اطاعت و فرما برداری کا ذریعہ بنے گی، اور یہ چیز ہمیں ایمان بالرسالہ نبی رسول کے پر ایمان کو مضبوط کرنے میں مدد دے گی، جو ہمارے ایمان کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ پورا سفر ہجرت اگر دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے مثال پلاننگ کا حصہ تھا، حسن تدبیر کا حصہ پورا ہجرت کا سفر۔ سیرت کی کتاب پڑھیے، خاص طور سے الرحیق المختوم، جس میں تفصیل کے ساتھ ان چیزوں کو جمع کیا گیا ہے۔ غور کیجئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ یا مردہ لانے کے لیے مشرکین مکہ نے 100 100 اونٹ کا انعام رکھا تھا کہ زندہ لے کر آؤ یا مردہ، اور ساتھ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر بھی وہی بات، وہی انعام رکھا گیا۔ مکہ سے مدینہ کے لیے ہجرت کرنا ہے، پتہ ہے کہ آپ کی جان کسی بھی وقت جا سکتی ہے، مشرکین آپ کی جان کے دشمن بنے ہوئے، ایسے موقع پر آپ نے جو سفر کیا تھا ایک بڑی جماعت لے کر نہیں، اپنے ساتھ میں صرف ایک جانسار ساتھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر، یہ نہیں کہ ایک بڑی جماعت کو لیا جائے تاکہ وہ حفاظت کرے، سیکورٹی کرے، تحفظ کرے، نہیں، ایک ساتھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، اور ان کے انتخاب کی بڑی اہم وجوہات ہے۔ پہلی وجہ جانساری ہے، جو ایک واقعے کے ذریعے ظاہر ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پلاننگ کے طور پر مکہ سے نکل کر مدینہ کے راستے پر جانے کے بجائے اس راستے کا انتخاب کیا غار ثور کا، جو کہ مدینہ کے بالکل اپوز میں تھا، بالکل خلاف دشا میں تھا۔ وہاں گئے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے غار میں داخل ہوئے، جانے کے بعد اچھی طریقے سے صفائی کی، جتنی بلیں تھیں ان بلوں میں اپنی چادر کو پھاڑ کر ڈال دیا، دو بلیں باقی تھیں، اس کے پر اپنا پیر رکھا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اندر بلایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور ان کے شانے، ان کے کاندھے کے پر اپنا سر رکھا اور آرام کرنے لگے۔ اتنے میں اسی میں سے کوئی ایک موزی جانور نکل کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈس لیتا ہے۔ تکلیف کی شدت بہت زیادہ تھی، لیکن نبی کے آرام میں خلل واقع نہ ہو اسے گوارا نہیں کیا، برداشت کرتے رہے، جسموں کے پر برداشت تھا، ضبط تھا، لیکن آنکھوں کے پر کسی طریقے سے قابو نہیں تھا، آنکھیں بہ پڑی، اور یہ آنکھوں سے نکلنے والا آنسو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا۔ آپ بیدار ہو گئے، کہا کہ ابو بکر کیا بات ہے؟ کہا کہ لگتا ہے کہ کسی موزی جانور نے ڈس لیا ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور اپنا لعاب مبارک اس جگہ کے پر لگا دیا، تکلیف فوراً ختم ہو گئی۔ دیکھیے جانساری اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتی ہے کہ سب سے پہلے غار میں خود داخل ہوئے، تاکہ اگر کوئی تکلیف والی بات ہو تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پر وہ تکلیف ہے۔ سونے کے وقت بھی دو بلوں کے پر اپنا پیر رکھا، تاکہ اگر کوئی تکلیف دینے والی چیز نکلے تو وہ نبی کے بجائے مجھے تکلیف پہنچائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری دلیل دے رہا ہوں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتخاب کی، جانساری کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کرنے کے بعد قبا پہنچے، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو نقل کیا، وہاں جانے کے بعد لوگ آتے جا رہے ہیں، ملاقات کرتے جا رہے ہیں، ہر کوئی آتا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالوں میں سفیدی تھی تو اس بنیاد کے پر سمجھتے کہ یہی اللہ کے رسول ہیں، انہیں سلام کرتے اور آ کر بیٹھ جاتے۔ یہاں تک کہ جب سارے لوگ آ گئے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر دھوپ آ رہی تھی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چادر تان کر کھڑے ہو گئے۔ اس کنفیوژن کو، اس شبے کو نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دور کیا، نہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ کیوں؟
یہ جان ساری تھی، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زندہ یا مردہ لانے پر اور حضرت ابو بکر صدیق کے پر بھی 100-100 اونٹوں کے انعامات تھے۔ اتنے بڑے انعام کے لالچ میں آنے والوں میں کون اپنا ہے، کون دشمن ہے، اگر نبی کے پر حملہ کر دے تو کیا کہا جا سکتا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے موقع پر اپنی ذات گرامی کو آگے رکھا کہ اگر آنے والا کوئی دشمن حملہ کرنا چاہے تو مجھے نبی سمجھتے ہوئے دھوکے میں مجھ پر حملہ کر دے، نبی کی ذات محفوظ رہنا چاہیے، میں اپنی جان قربان کر دوں چلے گا، لیکن نبی کی ذات کے پر کوئی آنچ نہیں آنا چاہیے۔ لیکن جب سارے لوگ آ گئے، کسی قسم کا کوئی خطرہ باقی نہیں رہا، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر انہوں نے چادر تان کر یہ لوگوں میں میسج، یہ اعلان دے دیا اور یہ اشارہ کر دیا کہ نبی یہ ہے، میں ابو بکر صدیق ہوں۔ جب خطرہ ٹل گیا اس کے بعد یہ کام کیا، جب خطرہ جب تک تھا تب تک انہوں نے یہ کام نہیں کیا۔ یہ جان ساری تھی۔ اتنے لمبے سفر کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کا انتخاب کیا؟ پتا ہے 100-100 اونٹوں کے انعامات رکھے گئے، مکہ میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ تھے، مشرکین تھے، ایسے میں ایک ایسے شخص کا انتخاب کرنا جو بکاؤ نہ ہو، یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ ہر قوم میں ایک شخص ہوتا ہے جو اپنے بات کا، اپنے قول و قرار کا، جس بات کے پر بات ہو چکی ہے اس سے ہٹنے کا، یہ ساری چیزیں اس کے اندر نہیں پائی جاتی، وہ اپنی زبان کا پکا ہوتا ہے۔ ایسے ایک فرد کا انتخاب کرنا ہزاروں لوگوں کے درمیان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کا انتخاب کیا؟ عبداللہ بن عریقیت، جو غیر مسلم تھا، اور کتنا چند درہموں کے پر یہ بات طے کی گئی تھی کہ وہ ہمیں ساحل سمندر، جو کہ یمن کا علاقہ ہے، اس جانب سے مدینہ کی طرف ہجرت کرائے گا۔ اتنا لمبا سفر طے کرنے کے لیے چند درہموں کے پر بات چیت، حالانکہ مکہ میں اعلان ہو چکا ہے، جب آپ رات و رات وہاں سے نکل کر غار ثور میں پہنچ چکے تھے، یہ اعلان ہو چکا تھا کہ جو بھی زندہ مردہ لائے گا 100-100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے، لیکن اس نے اپنے ایمان کا سودا نہیں کیا، جو بات ہو چکی تھی اسی کے پر قائم تھا، حالانکہ وہ کافی تھا، لیکن جس بات کے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معاہدہ ہو گیا اسے اس نے توڑا نہیں، حالانکہ اسی کے پاس دونوں اونٹنیاں بھی رکھی تھی۔ غور کیجئے کہ اگر وہ لوگوں کو یہ کہہ دیتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فلا جگہ ہے، قوم کا ہیرو بن جاتا، اور دونوں کو پکڑے جانے کے بعد 200 اونٹ انعام کے طور پر الگ سے ملتے، دو اونٹنیاں پہلے سے اس کے پاس موجود تھیں، تو یہ کتنا بڑا انعام تھا۔ لیکن وہ اپنی بات سے مکرا نہیں، راز کو فاش نہیں کیا۔ اب دیکھیے پلاننگ کا کتنا بڑا حصہ، 3 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں تھے، جب آپ نکل کر آئے تو حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ، جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے، ان کو یہ ذمہ داری دی گئی کہ ہمارے نکلنے کے بعد جو نقش قدم کے پر جس راستے کے پر آئے ہیں اسی کے پر بکریوں کو چراتے ہوئے لے کر آئیں، تاکہ وہ سارے نشانات مٹ جائیں جن کے پر سے چلتے ہوئے ہم آئے ہوئے ہیں، اور کوئی مشرک وہاں تک نہ پہنچ سکے۔ یہ پلاننگ تھی، چنانچہ انہوں نے ویسے ہی کیا۔ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے، ان کو یہ ذمہ داری تھی کہ پوری رپورٹ پیش کرنا ہے، دن بھر مکہ کے اندر کیا چل رہا تھا۔ چنانچہ ساری رپورٹ جمع کرتے، رات اندھیرا ہونے کے بعد غار ثور میں آتے، رات ان لوگوں کے ساتھ بتاتے، پوری خبریں دیتے، اور صبح سورج کے نکلنے سے پہلے پہلے مکہ چلے جاتے۔ مکہ والے یہ سمجھتے ہمارے درمیان ہے، ہماری کوئی بات وہاں تک نہیں پہنچ رہی ہے۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حسن تدبیر، آپ کے کمال کا ایک حصہ ہے، جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں تاکہ آپ کی محبت میں اضافہ ہو سکے۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا۔ آپ کے کمالات بہت سارے ہیں، جن میں سے کچھ کا تذکرہ انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کرنا مقصود ہے، ہم اسے آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے لے کر انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کا، اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔